حضرت امام زمانہ علیہ السلام نے فرمایا ہے، ضروری نہیں کہ ہم آپ کو ملاقات کے لیے وقت دیں۔ آپ تہذیب نفس یعنی نفس کی پاکیزگی کریں، میں خود تمہارے پاس آؤں گا۔ بس ایک بات ثابت ہے، امام زمانہ علیہ السلام کی زیارت کے لیے نفس و کردار کی پاکیزگی شرط ہے۔